تعریف اور اس کی حمد کرتے ہوئے اس کے سندر قدموں میں حاضر اور میں خدا کا خادم پادری سلمان یوسف آپ سب لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اس نان بقا یعنی مارننگ ڈیووشن میں۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں، تندرست ہیں، اور خدا آپ سب لوگوں کو محفوظ رکھے ہر طرح کی بلا سے، ہر طرح کی وبا سے، اور ہر طرح کی بیماری سے، ہر طرح کی تنگ دستی سے۔ اور دوستو آئیے خدا ان کے حضوری میں اپنے آپ کو جھکائیں اور دعا کریں۔ خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا روح القدس کے نام میں آمین۔ مقدس آسمانی باپ، ہم تیرا شکر بجا لاتے ہیں کہ تو سچا اور بزرگ ہے، نہایت قدوس و نہایت رحیم ہے۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں پاک پروردگار آسمانی باپ، اپنے جلال سے، اپنے فضل سے ہم سبوں کو سیر کر اور ہماری صبح کی اس ریاضت کو قبول فرما، یسوع کے نام میں آمین۔ خدا کی تعریف اور اس کی حمد کرتے ہیں کیونکہ وہی تمام تر حمد و تعریف کے لائق ہے۔ اور آج ہم مل کر خدا کی ستائش کے لیے اپنی آوازوں کو جب بلند کرنے کو ہیں تو کوائر کے ساتھ ہمیشہ کی طرح مل کے ہم خدا کے نام کو مبارک کہیں گے۔ اور بڑے خوبصورت گیت ہے، تیرا کلام زمانے میں اے خداوندہ سر دکھا کے رہا جس بھی روپ میں آیا، اور مل کر خدا کی تعریف کریں گے۔ اور بڑا ہی خوبصورت اور میٹھا گیت ہے، اور آئیے مل کر خدا کی تعریف کریں اور اس کے نام کو عزت و جلال دیں۔ پریز دی لارڈ۔ کے نام کی جے جےکار ہو۔ اس خوبصورت گیت کے لیے خدا کی تعریف کرتے ہیں۔ اور دوستو بے شک یہ بڑی ہی اہم سچائی ہے کہ خدا نے اپنے ہر نام سے زیادہ کس کو عزت دی؟ اپنے کلام کو۔
اور जिस वक्त हम खुदा के कलाम की बाबत बात करते हैं, और अब हमने गीत गाया भी कि तेरा कलाम ज़माने में आए खुदावंदा, असर दिखा के रहा जिस भी रूप में आया, और बेशक वो तहरीरी कलाम हो या मुजस्सम कलाम यानी मसीह खुदावंद की सूरत में, तो जिस भी सूरत में वो इस ज़मीन पर ज़ाहिर हुआ, यकीनन उसका असर इस ज़मीन पर माना और देखा गया। खुदाम की तारीफ़ हो। और आइए खुदाम के कलाम की तरफ अपनी तवज्जो लगाएं, और आज अमन हमारे साथ मौजूद हैं, और अमन के वसीले से हम खुदाम के बुजुर्ग कलाम की तिलावत को सुनेंगे। थैंक यू पारी साहब। आज हम खुदावन के कलाम में से पढ़ेंगे लूका की इंजील, उसका 12वां बाब, उसकी 15वीं आयत। और उसने उनसे कहा, खबरदार, अपने आप को हर तरह की लालच से बचाए रखो, क्योंकि किसी की ज़िंदगी उसकी माल की कसरत पर मकूफ़ नहीं। आमीन। खुदा उनके ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आइए अपने सिरों को खुदा उनके हुज़ूर झुकाएं और दुआ करें। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं, और खुदा हम इल्तिजा करते हैं कि तू अपनी हिकमत और दनाई से हम सबों को आरास्ता कर, और सारा जलाल तेरे ही बेटे अल मसीह के नाम को मिलता रहे, यीशु के नाम में, आमीन। खुदा उनकी तारीफ़ हो। और दोस्तों, आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, और ख़ास तौर पर इस अच्छी आयत के लिए जो अभी हमारे लिए तिलावत की गई, और मुक़द्दस लूका तबीब की मार्फत लिखे गए इंजीली बयान के 12वें बाब की 15वीं आयत। और अगर आपने इस आयत मुबारका को बगौर सुना है, तो थोड़ी देर के लिए हम इस आयत के हवाले से मेडिटेट करेंगे। और मेडिटेट क्या करेंगे कि हकीकत में अगर हम इस आयत मुबारका के तनाजुर में देखें, तो एक ईमानदार के लिए कितना सहल है कि वो अपनी रूहानी रियाजत को तर्क करके दुनियावी मामलात में पड़ जाए। एक खुदा के बंदे या एक ईमानदार के लिए ये कितना आसान है कि वो आसमानी खजीनों की तलाश करने की बजाय दुनियावी मालो दौलत और ऐशो इशरत के पीछे भागना शुरू करते। दोस्तों, ये आसान काम है। क्यों? क्योंकि इसकी बड़ी वजह यह है कि दुनिया में होने वाले काम जो हैं वो दुनियावी हैं, और उस दुनिया के सरदार के ज़ेरे असर हैं कि जिसको हम इब्लीस या शैतान के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, खुदा के कलाम के मुआफ़िक और आम अगर हम अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखें, तो हमें अंदाज़ा होगा कि जो इब्लीस की पॉलिसीज़ हैं वो क्या हैं कि ज़मीन पर तबाही, बर्बादी और गुनाह को फ़रोग़ दिया जाए। और गुनाह अपने अंदर एक ऐसा डिसेप्शन रखता है कि जो आँखों को खेरा कर देता है, जो आँखों को बंद कर देता है, चुंधिया देता है, और लोग बाआसानी उन मामलात की तरफ दौड़ते हैं कि जो कहने को तो बड़े खूबसूरत और जाज़िब नज़र दिखाई देते हैं, लेकिन हकीकत में रूहानी एतबार से और कलाम के एतबार से वो गुनाह के ज़िम्रे में ठहरते हैं। और आज मेरे दोस्तों, जिस वक्त हम खुदा उनके बुजुर्ग कलाम को देखते हैं, तो खुदा उनका बुजुर्ग कलाम हमें ये बात बयान करता है कि हमें अपने अजर की उम्मीद जो है वो खुदावंद से रखनी है। और जिस वक्त हम अपने अजर की उम्मीद खुदावंद से रखते हैं, तो फिर खुदावंद ही हमें अपने लाफानी अजर से आरास्ता करता है। लेकिन बहुत दफ़ा हम खुदावंद के लाफानी अजर के हसूल की बजाय दुनियावी और ख़ास तौर पर फ़ानी मामलात में ज़्यादा दिलचस्पी लेना शुरू करते हैं। ये दुनियावी और लाफानी मामलात कुछ भी हो सकते हैं, और अगर इन मामलात की तफसील को हम बाइबल मुक़द्दस में एक्सप्लोर करना शुरू करें, तो ये सारे दुनियावी मामलात जिनको बाइबल मुक़द्दस में जिस्म के काम के तौर पर भी ज़ाहिर किया गया, तो जिस्म के काम क्या हैं? हसद, बुग़्ज़, घुमंड, तकब्बुर, नफ़रत, गुस्सा, और इसके साथ साथ रियाकारी, और फिर हम खुदा के कलाम के वसीले से देखते हैं कि लालच है, और इसमें शहवत परस्ती और तरह तरह की बुराइयां हैं कि जो जिस्म के काम से नुमायाँ होती हैं। लेकिन खुदा के बुजुर्ग कलाम को अगर हमने पढ़ा और सुना है, तो इससे हमें अंदाज़ा होता है कि खुदा नहीं चाहता कि हम जिस्म के कामों का शिकार हो जाएं। खुदा नहीं चाहता कि हम इब्लीस की पॉलिसीज़ को अडॉप्ट करके अपनी ज़िंदगी उसके मुताबिक गुजारना शुरू करते हैं। बल्कि हकीकत में अगर हम ऐसा करते हैं, अगर हम खुदा के लाफानी खजीनों की तलाश को छोड़कर फ़ानी चीज़ों के पीछे भागते हैं, तो मेरे दोस्तों, फिर खुदा के कलाम की वो सच्चाई का क्या हुआ कि जहाँ पर खुदा के कलाम में लिखा है कि पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो ये सारी चीज़ें तुमको मिलती जाएंगी, सब ज़रूरतें भी पूरी होती जाएंगी। और इसी तरह से अगर हम खुदा के बुजुर्ग कलाम को देखें, तो इसकी हकीकत
کا وجود ہمیں اس طور سے دکھائی دیتا ہے۔ مسیح خداوند نے پہلے ہی ہم پر یہ واضح کر دیا کہ اس کی بادشاہی اس دنیا کی نہیں ہے، کیونکہ یہ دنیا تو دنیا کے سردار کے زیر اثر ہے، اور دنیا کا سردار میں بھی جانتا ہوں اور آپ بھی جانتے ہیں، یعنی ابلیس۔ اور جس وقت ابلیس کی بابت ہم دیکھیں تو وہ ہمیشہ ہی لوگوں کی زندگیوں میں گمراہی اور دھوکہ پیدا کرتا ہے، ہمیشہ ہی لوگوں کی زندگیوں میں بگاڑ پیدا کرتا ہے۔ اس لیے آج ہم اس بات کو دیکھیں کہ جس وقت ہم ابلیس کے ہاتھوں میں استعمال ہو رہے ہوتے ہیں، جس وقت ہم جسم کے کام جو ہیں ان کی کمپلیشن کی زیادہ فکر کرتے ہیں، تو پھر ان جسم کے کاموں میں جو چند ایک چیزیں انتہائی نمایاں ہیں، ان چند ایک چیزوں میں لالچ اور ہوس بھی ہے، ان چند باتوں میں شہوت پرستی بھی ہے، ان چند باتوں میں دوسرے کے مال کا لالچ بھی ہے۔ اور آج ہر شخص راتوں رات امیر ہونا چاہتا ہے، ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ کیسے بھی طریقے سے، چاہے حلال ہو یا حرام ہو، ہر طریقے سے مال و دولت کو حاصل کیا جائے، ہر طور سے پیسہ بنایا جائے۔ لیکن اسی پیسے کے حصول میں ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ آسمان پر بھی ایک ذات موجود ہے کہ جس کے ساتھ ہم نے اپنے معاملات کو قائم رکھنا ہے۔ تو میرے بھائی میری بہن، جس وقت ہم ان سب باتوں کو سیکھتے اور اس پر غور کرتے ہیں تو یاد رکھیے کہ یہ بڑی ہی اہم بات ہے کہ خداوند نہیں چاہتے کہ ہم اپنی زندگی لالچ اور ہوس میں گزاریں۔ بہت دفعہ ہم اپنے پڑوسی کے مال کا لالچ کرتے ہیں، بہت دفعہ ہم ایک دوسرے کو جو ہمارے قریبی لوگ ہوتے ہیں ہم ان کی چیزوں اور ان کے مال و اسباب کا لالچ کرتے ہیں، بہت دفعہ ہم اچھے منصب پر فائز ہونے کے لیے لالچ اور ہوس کا شکار ہوتے ہوئے اپنی پوری انرجیز جو ہیں وہ اس کام کی طرف لگاتے ہیں۔ لیکن جتنی تگدور، جتنی انرجیز ہم غلط طریقے سے لالچ اور ہوس کے تحت حاصل کرنے میں لگاتے ہیں، اگر اس سے آدھ بھی انرجی ہم نے خداوند کے حضور گھٹنے ٹیک کر صرف کی ہو تو اس کا اجر جو ہے وہ بہت بڑا ہے۔ اور میرے بھائی میری بہن، آج جب ہم اپنے دن کا آغاز کرتے ہیں تو اس آغاز میں آج ایک سوالیہ نشان آپ لوگوں کے لیے چھوڑنا چاہتا ہوں، اور ایک خیال کے طور پر آپ لوگوں کے ساتھ بات کرتا ہوں اور آپ لوگوں سے یہ استفسار کرتا ہوں کہ آئیے آج ہمیں اس بات پر غور کرنا، اس بات کے لیے سوچنا ہے کہ کہیں میں بھی لالچ اور ہوس کا شکار تو نہیں ہو رہا، کیا میں بھی ناجائز نفع کا لالچی تو نہیں ہوں، کیا میں بھی اپنی زندگی کے مختلف پہلوؤں اور معاملات میں دوسرے کے مال کا لالچ تو نہیں کر رہا۔ اور میرے دوستو، آج ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے، آج ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے، کیونکہ یاد رکھیے کہ خدا لالچی آدمی سے بیزار ہے، خدا لالچی کو پسند نہیں کرتا، خدا ہوس سے بھرے ہوئے لوگوں سے دور رہتا ہے۔ اس لیے آج اگر ہم اپنی زندگی میں سوچتے ہیں کہ اپنے پڑوسی کے مال کا لالچ میرے اندر ہے یا نہیں ہے، اپنے بھائی اپنی بہن کی مال کا لالچ میرے اندر ہے یا نہیں ہے، اور دیگر قسم کی برائیاں اگر میرے بدن میں نہیں تو میں مبارک ہوں، لیکن اگر میں نے ان سب باتوں کو اپنی زندگی میں پروان چڑھا رکھا ہے تو پھر میرے اور آپ کے لیے آج سوچنے کا مقام ہے۔ چنانچہ آج کا یہ دن جب خدا ان کے نام کے وسیلے سے ہم نے شروع کیا تو اور آج میری یہ دعا ہے کہ خدا ہمیں ہر طرح کے لالچ اور ہوس سے محفوظ رکھتے ہوئے ہمیں اپنے خداوند کی طرف بڑھتے رہنے کا فضل عطا فرمائے۔ ہمارے خزینے اور ہمارے ہر طرح کے مال و اسباب کا حصہ آسمانی مقاموں میں موجود ہے، تو آئیے آج اپنے آپ کو خداوند کے حضور جھکائیں اور خداوند کے حضور اس بات کے لیے دعا کریں کہ خداوند ہم سبوں کو لالچ اور ہوس سے آزاد رکھے اور خداوند ہمیں اپنی پاک روح کی گائیڈنس میں آگے بڑھنے کا فضل دے۔ خداوند اس کلام کے حصے کے وسیلے سے آپ سب لوگوں کو برکت دے، آمین۔ اور آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں۔ خدا باپ تیرا شکر، تیرے نام کی تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں۔ زندہ آسمانی باپ، اپنے رام کی کثرت سے ہم سبوں پر اپنے کرم کی نگاہ کرتا کہ تیرا نام ہماری زندگی میں مبارک ہو، یسوع کے نام میں آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے، آمین۔
और अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त और शराकत, उसकी तसल्ली और उसका इत्मीनान अब से लेकर हमेशा तक और मुक़द्दसीन के साथ और तमाम देखने और सुनने वाले अजीज़ व क़ारिब के साथ होता रहे। आमीन आमीन। खुदा उनकी तारीफ़ हो। और दोस्तों, जाने से कबल आप सब लोगों से एक गुजारिश करूंगा कि ज़रूर जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मॉर्निंग डिवोशन को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप सब खुदा उनके नाम के गवाह हैं। और ये गवाही आप कैसे दुनिया की इंतहा तक पहुंचा सकते हैं कि जब आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। और जितना खुदा का कलाम शेयर होगा उतनी ही बरकत आपके हिस्से में भी है और जो सुनेगा उसके हिस्से में भी है। और इस सोच के साथ कि ज़रूर हमें दूसरों तक खुदा के बुजुर्ग कलाम को पहुंचाना है, इसलिए मॉर्निंग डिवोशन को शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स के थ्रू और अपने ख्यालात का इजहार हमसे ज़रूर करते रहें, ताकि खुदावंद आप सब लोगों के साथ बढ़ने और आप लोगों के साथ मूव करने का मुझे भी फजल अता फरमाए। खुदावंद आप सब लोगों को सलामत रखे, अपना ख्याल रखिए। आमीन।